अस्सलामु अलैकुम। उम्मीद करता हूँ सब बहन भाई खैरियत से होंगे। मैं पीर गुलाम अली आए दिन अपने बहन भाइयों के लिए सफली काले कमल लेकर आता रहता हूँ। बस दुआ यही होती है कि अल्लाह पाक हर पर रहम फरमाए, अल्लाह करम नवाजी फरमाए, अल्लाह हर मुसलमान की मुश्किलात आसान फरमाए। बस गुजारिश ये है कि मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लिया करें, घंटी वाले बटन को दबा लिया करेगा। मेरा हर नया अमल आपके तक टाइम पर पहुंचता रहे, नोटिफिकेशन मिलता रहे आपको मेरे अमल का। और लाइक भी किया करें, ज़रूरी लाइक कर दिया करें मेहरबानी करके। तो मोहब्बत भरा कमेंट्स किया करें। आज जो अमल आपके सामने लेकर हूँ बहुत ही प्यारा अमल है। अमल आपके सामने है, बहुत ही प्यारा अमल है, लाजवाब अमल, जिसकी गारंटी वाली तो बड़ी लंबी लिमिट है। ये अमल 5 दिन में अपना काम मुकम्मल कर लेता है। मोलती अमल है, 5 दिन के अंदर अंदर ये अमल जिस मकसद के लिए बनाया गया है 5 दिन के अंदर अंदर इसे पूरा कर लेता है। ये अमल है किसी को किसी से जुदा करने का, किसी को भी किसी से जुदा करने का अमल है। ये अमल जुदाई के लिए, बिछोड़े के लिए, मुखालफत के लिए काम आता है। आप किसी में भी दुश्मनी इस अमल के साथ पैदा करवा सकते हैं, किसी में भी फोड़ डलवा सकते हैं, चाहे वो कोई किसी का किस किस्म का भी रिश्ता हो, उसमें फोड़ डलवा सकते हैं, दुश्मनी डला सकते हैं सारी ज़िंदगी के लिए। और ऐसी दुश्मनी हो जाएगी कि सारी ज़िंदगी के लिए वो एक दूसरे के करीब तो क्या, देखते ही एक दूसरे को आग बगोला हो जाए करेंगे, और एक दूसरे को मारने की तोल लेंगे, एक दूसरे को जान से मारने तक आ जाएंगे। ये ऐसा अमल है, ये तकरीबन 4 लोगों के लिए चलता है, यकमुश्ता 4 लोगों में मुखालफत करता है। ठीक है, 4 लोगों में मुखालफत पैदा करता है। इस जगह पर नाम लिखने है, इस लकीर पर, इसी पर। ठीक है जी, बहुत हैवी अमल है जुदाई के लिए। किसी में फोड़ या जुदाई करवानी हो, बाज़ मामले ऐसे भी होते हैं किसी के तल्लुकात तुड़वा कर उसमें से फ़ायदा मिल जाता है। ऐसे मामले होते हैं को दुश्मन ऐसा हो जाता है, 1-2 दुश्मन 4 दुश्मन मिल गए, एक गरीब को तंग करना शुरू कर दिया, एक माड़े बंदे को तंग करना शुरू कर दिया, उसको ज़लीलो ख्वार करना शुरू कर दिया। ये अमल उनके लिए है, ताकि वो उनको एक दूसरे से दूर दूर कर देगा, फिर उसकी जान छूट जाएगी। अच्छा, ये इसके ऐसा अमल है मुखालफत के लिए। आप किसी में भी, ये नहीं है कोई एक अमल के लिए, आप किसी में भी किसी के साथ, जिसके साथ भी कराएंगे, 2 के लिए 4 के लिए, उनमें जुदाई होगी, लड़ाई झगड़ा बहुत ज़्यादा होगा, फोड़ डाल जाएगी, एक दूसरे सारी ज़िंदगी नज़दीक भी कभी नहीं आएंगे, मुखालफत बन बैठेंगे एक दूसरे के। बस इसने की मोहब्बत गुजारिश ये करता हूँ कि नजायज़ बिल्कुल ना करवाएं, किसी के लिए नजायज़ मत करवाएं। बस ये अपील है, जायज़ करवाएं, नजायज़ बिल्कुल ना करवाएं। ठीक है ना जी, क्योंकि आखिरत सभी के लिए है। तो अगर किसी के लिए आप नजायज़ कराएंगे तो इस दुनिया में भी भारी होगा, आखिरत में बहुत भारी होगा। जायज़ करवाएं अपने कामों के लिए, इंशाअल्लाह ताला। इसने जब अमल जो होता है वो तो नजायज़ भी कर देता है, जायज़ भी कर देता है। अमल तो फिर अमल ही है ना, उसने नजायज़ भी कर देना है, नजायज़ भी कर देना। बस गुजारिश यही होती है कि जायज़ करवाने की कोशिश करें, नजायज़ बिल्कुल ना करवाएं। बहुत ही प्यारा अमल है जुदाई के लिए, मुखालफत के लिए। मसलन तौर के इस अमल के साथ तलाक वगैरह भी हो जाती है। मुखालफत जब हो जाती है ना किसी के साथ, तो तलाक के लिए भी ये अमल बहुत हैवी है। इस अमल के साथ किसी की तलाक करवानी है, वो भी पटक जैसे हो जाती है, ऐसा अमल है, बहुत प्यारा अमल है। तो बाज़ लोग, अक्सर लोग मेरे साथ आमल लोग भी रब्ता करते रहते हैं। मैं आज ये बात आपको बता देता हूँ, शायद मेरे दोस्त वो डेली वीडियो पर देखते हैं ना, जो आमल लोग भी रब्ते करते हैं, जो नूरी अमलियात के होते हैं कि बाबा जी हमें कोई अमल कराएं, हमें चिला कराएं। मेरे भाई मैं आपको ये समझा दूँ, चिला ऐसे नहीं होता कि आप मेरे मुझसे तकरीबन 400-500 किलोमीटर दूर बैठे हों तो मैं आपको चिला करा दूँ। मेरे प्यारे भाई, ऐसे चिल्ले नहीं होते, कभी भी चिल्ला नहीं ऐसे होता, कभी भी ऐसे अमल नहीं होता। जब भी आप अमल में कामयाब होना है आपने, तो आपका उस्ताद का आपके ऊपर होना लाजमी है।
آپ کے چلے کے دوران آپ کے اوپر بیٹھا ہونا لازمی ہے، تقریباً 2-4 قدم پیچھے ہٹ کر وہ اپنے کڑا دے کر بیٹھا ہو، وہ پھر آپ کو کامیابی ملے گی۔ ایسے کامیابی نہیں ملتی۔ آپ گھروں میں بیٹھ جاتے ہیں یا جدھر بھی بیٹھ کر یہ عمل کرنا شروع کر دیتے ہیں، چلے کرنے شروع کر دیتے ہیں، وہ چلے ناکام ہو جاتے ہیں، الٹے نقصان دینا شروع کر دیتے ہیں۔ لیکن میرے بھائی استاد کا ہونا لازمی ہے۔ میں ایسے آپ کو کہہ دوں گا آپ چلا شروع کر لیں، میرے کہنے پر آپ کا کوئی نقصان ہو جائے، کوئی مسئلہ ایسا بن جائے، آپ کا جانی نقصان ہو جائے، آپ کا عضو کا نقصان ہو جائے، آپ اپنے بچوں سے بھی محروم ہو جائیں، آپ لوگوں کے بچے محروم ہو جائیں روزی سے، جو آ رہا ہے اس سے بھی جائیں، تو ساری زندگی کے لیے میرے بدعا مجھے بدعا دیں گے۔ نہیں، ایسے نہیں عمل، کبھی بھی ایسے میرے بھائی عمل نہیں ہوتے۔ عمل جب بھی ہوتے ہیں استاد کے سائے کے نیچے ہوتے ہیں۔ مجھے تو جو پتہ ہے نا میں تو وہ بتاؤں گا، اس کے علاوہ نہیں ہے کہ کتابوں پر پڑھ لیا تو بس شروع ہو گئے، بس یہ کپڑے کسی نے کہتا کپڑے اتار لو، کسی نے کہتا کچھ کر لو کچھ کر لو، انہی باتوں کو لے کر آپ یوٹیوب سے لے کر شروع ہو جاتے ہیں کہ بس یہ عمل ہے میں کرتا ہوں تو میں جادوگر بن جاؤں گا۔ بالکل چلے کرنے پڑتے ہیں میرے بھائی، چلوں کے علاوہ آپ سوچیں نا آپ عمل بن جائیں، کبھی بھی نہیں بنتے۔ اب میں تویز ہے جو میں دیتا رہتا ہوں، یہ اگر آپ عمل ہوں گے تو آپ کو کیا تویز، میرے تویزوں کی ضرورت ہی نہیں پڑے گی آپ کو لکھنے کی، پھر تو آپ خود عمل ہیں، آپ کو کیا ضرورت ہے میرے تویز لے کے لکھنے کی، انہیں کام میں لانے کی۔ یہ تویز بھی لکھنے بھی اتنے آسان نہیں ہیں۔ میں اجازت جس کو بھی تویز کی دیتا ہوں، مجھے پتہ ہوتا ہے ہر بندے کے بس کا روگ نہیں ہوتا، اس کو بنا لینا، اس کو سوار لینا، اس سے کام لے لینا، یہ ہر تقریباً ہزاروں بندوں میں سے کوئی ایک بندہ ہوگا یا اس عملوں کو کامیاب ہوگا کر کے کامیاب بھی لے گا۔ اس کی وجہ کیا ہوتی ہے؟ غلطیاں قطائیاں ہو جاتی ہیں، جیسے ہم لکھتے ہیں، بتاتے تو ہم ہر طرح سے ہی ہیں، ہر طریقے سے ہی ہیں کہ اسٹیمپ بنائیں، میں تفصیل کے ساتھ بتاتا ہوں، جیسے میں بناتا ہوں میں ویسے ہی آپ کو بتاتا ہوں۔ لیکن میرے بھائی وہ ٹائم آپ پابندی نہیں کر سکتے، نقش ایسے نہیں بنا سکتے۔ کوئی ہے ہزاروں میں کوئی ایک کوئی کامیاب ہو جائے، ہوتے بھی ہیں لوگ، اکثر واٹس صاحب آتے بھی ہیں کچھ لوگوں کے، بھائی آپ کا عمل میں نے کام میں لیا اور کام کیا اور الحمدللہ کام میں وہ میرا کام ہو گیا، لیکن وہ تقریباً ہزاروں میں زیادہ تر لوگ دیکھ کے کر لیتے ہیں، اسکرین شاٹ لے لیا، اس کی فوٹو کاپی کر لی۔ ایسے نہیں میرا بھائی، فوٹو کاپیوں کے ساتھ نہیں کام کرتا، اس پہ محنت کرنی پڑتی ہے، محنت کے ساتھ یہ لوگ عمل کام کرتے ہیں۔ اس لیے آپ بھائیوں کو میں کہتا ہوں اگر آپ عمل بننا چاہتے ہیں تو سب سے بہتر یہی ہے عمل چلا کریں، سفلی کالے کا، نہیں تو ایسے استاد کی نگرانی میں۔ ہاں ایک کام اور ہے، کوئی بھی چلا نہ بھی کرے تو آپ نوری عملیات کے ساتھ میں آج آپ کو ایک عمل بتا دیتا ہوں، وہ کوئی بھی آپ کر سکیں تو کر لیں۔ وہ عملوں کی زکوٰۃ ادا کرنی پڑتی، زکوٰۃ ادا کرنی پڑتی ہے۔ وہ صورت فاتحہ جیسے ہو گئی، صورت فلق ہو گئی، کوئی بھی صورت یا اللہ کے ناموں کے ساتھ، اللہ کے نام ایسے ہیں، سبھی ناموں کا کوئی نام لے لے، اس کی زکوٰۃ ادا کر لے، ٹھیک ہے۔ تو زکوٰۃ سے میں نہیں ہے کہ مثلا صورت فاتحہ کی میں کہہ دیتا ہوں، صورت فاتحہ صورت الحمدللہ ڈیلی 111 دفعہ پڑھیں، اول آخر 11 دفعہ درود ابراہیم پڑھیں نماز والا۔ اچھا پہلے آپ نے کیا کرنا ہے؟ وضو کر کے بیٹھ جانا مکمل، عشاء کی نماز پڑھنے کے بعد آپ نے 3 دفعہ درود ابراہیم پڑھ کے 7 دفعہ آیت الکرسی پڑھنی ہے۔ آخری جو 2 کل ہیں، قل اعوذ برب الفلق، قل اعوذ برب الناس، یہ آپ نے 5 دفعہ پڑھ کر پھر تو درود ابراہیم پڑھنا ہے، وہ اپنے اوپر پھونکنا ہے، دم کر لینا ہے، پھر اپنے آلے دوالے کڑا دینا ہے، انگلی کے ساتھ انگلی کے اوپر پھونک کر اپنے آلے دوالے اپنی بیٹھنا ہے، جدھر ادھر کڑا دے لینا ہے۔ اچھا پھر اس کے اندر آپ نے بیٹھ کر ڈیلی بیس پر ایسے ہی کرنا ہے، خوشبو لگا کر اپنے آپ کو بیٹھنا ہے، تسبیح لے لینی ہے 111 دفعہ، اول آخر 11 دفعہ درود ابراہیم اور صورت فاتحہ 111 دفعہ ڈیلی بیس پر پڑھنی ہے۔ 21 دن آپ نے پڑھنی ہے۔ جب 21 دن آپ اس عمل کو پڑھ لیں گے، آپ اس کی زکوٰۃ ادا کر لیں گے۔ جب آپ اس کی زکوٰۃ ادا کر لیں گے صورت فاتحہ کے عمل کی، تو انشاءاللہ تعالیٰ آپ جائز کام کوئی بھی کریں گے نا، آپ کو کوئی تویز لکھ کر دینے کی ضرورت نہیں ہے، کچھ لکھ کر جو بھی کوئی جائز کام ہوگا، جائز نجائز نہیں، جائز بالکل حق پر جو کام ہے اسے آپ کہہ دیں گے، وہ آپ کے پاس آئے کوئی بھی کام کے لیے انشاءاللہ تو کہہ دو جو آپ کا کام ہو جائے گا 2-4-5 دن میں، جو آپ کو وہ 100 1000 500 دے جائے، 500 کوئی اگر آپ کو دے گا، 200 آپ نے اللہ کے راہ پر دینا، 300 آپ نے خود استعمال کر لینا ہے۔ اگر آپ سارے پیسے آپ رکھ لیں گے تو آپ کا عمل کام کرنا بند کر دے گا، کسی کو بتانا بھی نہیں ہے میں نے یہ عمل کیا، اور ایسے عملوں کر کے آپ ایسے عمل کر کے کام لے سکتے ہیں، ٹھیک ہے۔ اور بھی جو معلومات ہوگی میں انشاءاللہ آپ لوگوں کو دیتا رہتا ہوں اور مزید دیتا رہوں گا۔ بقایا اس عمل کی اجازت کسی کو نہیں ہے، یہ عمل کی اجازت میں نہیں دے سکتا،
اور بقایا کسی نے کوئی ایسا عمل کروانا ہو میرے ساتھ رابطہ کرے، انشاءاللہ تعالی میں عمل کر کے دوں گا، ٹھیک ہے۔ کوئی بھی کسی قسم کا آپ نے عمل کروانا ہو وہ میرے ساتھ رابطہ کرے، بقایا زندگی ساتھ پھر انشاءاللہ تعالی۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔